9 मई के वाक़यात हुए उसके बाद रियासती और हुकूमती गुस्सा दीदनी था, अरूज पर था। ये कहा गया कि कार्रवाई होगी। कार्रवाई के हवाले से जो स्पेशल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी, उसके बाद फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, इनके एलामिये, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास, उसका एलामिया, एक के बाद एक बात होती रही कि कार्रवाई होगी और बड़ी सख्त कार्रवाई होगी। लेकिन जो कहा जा रहा था कि इसके जो मरकज़ी मनसूबा साज हैं वो चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान हैं और उनके खिलाफ फौजी अदालतों में मुकदमा चलेगा, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत चलेगा, आर्मी एक्ट के तहत चलेगा, वो नहीं चल सका। क्या रास्ते में रुकावट है? बॉटल नेक कौन है? कौन इसकी रास्ते में रुकावट बना हुआ है? ये बहुत अहम सवाल है, क्योंकि अब जब ये हुकूमत जाने वाली है, क्या ये वो वक्त है जिस वक्त मुकदमा चलेगा? भट्टी साहब, कौन आपके ख्याल में इस राह में रुकावट है? क्यों मुकदमा नहीं चल रहा? क्या कोई सबूत मौजूद नहीं है? उसको आप उसका फॉल आउट नहीं ले सकते? इंटरनेशनली कोई दबाव आ जाएगा? एग्जैक्टली मसला क्या है? नकवी साहब, बात ये है, एक ऐसा मनसूबा साज, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा, जिसने पाकिस्तान 9 मई को, जो पाकिस्तान का 9/11 कंसिडर किया जाता है, वो काम जो पाकिस्तान की 75 साल तारीख में नहीं हो सका, उसका जो भी मनसूबा साज था और उसके जो भी सहूलतकार था, उसके खिलाफ जब कार्रवाई होगी तो यकीनन जो उसकी मनसूबा साजी हुई होगी, मतलब उन मनसूबा साजों और सहूलतकारों के खिलाफ कार्रवाई अब बगैर किसी मनसूबा साजी के नहीं कर सकते। तो वो लेजिटिमेट तरीके से होगी डेफिनेटली, और उसका कहीं ना कहीं डेफिनेटली उसका क्राइटेरिया तरीकेकार तय हुआ होगा, उसके मुताबिक चीजें होंगी। नहीं, लेकिन इनिशिएट नहीं हुआ ना वो प्रोसेस। मेरा ख्याल है कि वो ये जो बात चल रही है, चलें, लेट मी जस्ट कम टू द वेरी स्पेसिफिक क्वेश्चन। ये जो बात चल रही है कि हुकूमत और रियासत इदारे, उनके दरमियान अब एक सोच कहीं ना कहीं मौजूद है कि शायद जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ हैं उनके खिलाफ मुकदमा वो इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में चलना चाहिए, फौजी अदालत में नहीं। आपकी बात ठीक है, इसके ऊपर डिबेट थी, लेकिन मेरा ज़ाती तौर पर ख्याल ये है कि शायद चेयरमैन PTI के खिलाफ मुकदमा मिलिट्री कोर्ट पे ना चले और उनके मुकदमा चलाने के हवाले से कोई रुकावट या कोई कन्फ्यूजन नहीं है, और चीज़ें स्टार्ट हो चुकी हैं, चीज़ें एक नेचुरल और लीगल वे में आगे बढ़ रही हैं, वो उन वाक़यात में नामजद हो चुके हैं और कानून के मुताबिक मेरे ख्याल में स्लो एंड स्टडी कार्रवाई आगे बढ़ रही है और कमिंग डेज में शायद कोई ना कोई हमें रिजल्ट सामने आए। तो अपेरेंटली, और जो हमने भी जानने की कोशिश की, हमारे लिए भी बड़ा क्वेश्चन था कि क्या कोई इसके अंदर कोई रुकावट है, कोई कन्फ्यूजन है इसके एग्जीक्यूशन के अंदर, या कोई दबाव है। दरमियान में कुछ खबरें ऐसी भी आई थी जनाब के इंटरनेशनली रब्ता हो गया, आरिफ अलवी साहब ने कहीं रजू किया है, वहाँ से कॉल्स आ गई और चीज़ें वैसे ना हो, लेकिन मेरे मुताबिक कोई ऐसी चीज़ नहीं है, क्लैरिटी है, चीज़ें लीगल वे में आगे बढ़ेंगी और आने वाले दिनों में बढ़ती हुई चीज़ें आगे दिखाई देंगी और ये मामला लॉजिकल एंड तक लाजमी जाएगा। रोकड़ी साहब, तकरीबन 1 महीने पहले, शायद 1 महीने से ज़्यादा वक्त हो गया, आप मेरे शो में बैठे हुए थे। उस वक्त आपने बड़े वसूख के साथ कहा था कि अगले चंद दिनों में देखेंगे आप, कार्रवाई शुरू हो जाएगी और ये हो जाएगा। ये नहीं हुआ। किस पे? इमरान खान के खिलाफ। देखें, मैंने वसूख से अभी भी कह रहा हूं कि किसी इंटरनेशनल प्रेशर को नहीं माना जाएगा, को आया भी, अव्वल तो है नहीं, आया भी तो इस वक्त जो सिचुएशन है, ना किसी इंटरनेशनल प्रेशर को माना जाएगा, ना किसी ऐसी चीज को माना जाएगा जो किसी को कमजोर हरकत को माना जाएगा, और ना कमजोर हरकत की जाएगी। जो वकुआ है वो हो चुका है। 9 मई कोई ऐसी चीज नहीं है कि नहीं, तो फौजी अदालत में होगा, ये कार्रवाई तो होगी। जो चीज होनी थी वो हो चुकी है। अब उसके ऊपर जो भी फैसला लेगी, जितने ये जो बैठे हुए हैं बड़े, ये जो भी फैसला लेंगे वो दुरुस्त लेंगे। 307 का पर्चा 307 का होता है, अल्लाह ताला माफ करे, 302 का पर्चा 302 का होता है। अब जाए फौजी अदालत में, जाए इंसदाद दहशतगर्दी के अंदर, ये एक ऐसी चीज है जिसको इन बड़े स्टेक होल्डर्स ने खुद देखना है। न इसके ऊपर मैं कोई तजिया करूंगा, न मैं इसके ऊपर मुझे कोई शुबह है कि मामलात गड़बड़ हो रहे हैं। जो कुछ होगा ठीक होगा बगैर किसी प्रेशर के। इमरान खान अगला इलेक्शन लड़ पाएंगे कि नहीं? जैसे हालात हैं, अगला इलेक्शन कैसे लड़ पाएगा और क्यों लड़ना चाहिए? 9 मई करने के बाद, अब मैं कहूं कि अपना आपको आइडिया दूं, 9 मई करने के बाद क्यों लड़ना चाहिए? अल्लाह ताला माफ करे कोई आपके इस स्टूडियो में आए और हर चीज को तोड़ फोड़ दे, अल्लाह ताला वो दिन न लाए, आग लगा दे और फिर कह के मैंने शो भी यहां पे आपके बैठ के करने देंगे आप? हत्ता कि छोटा सा स्टूडियो है, नहीं करने देंगे। आपकी हुकूमत मौजूद है, आपके इदारे मौजूद हैं, आपकी अदालत मौजूद है, और एक वकुआ हो चुका है, और वो वकुआ करने वाला कोई और आदमी नहीं है। उस वकुए को डेवलप करने वाला ये एक आदमी है, और इसने बाकायदा प्लानिंग के साथ डेवलप किया और लोगों को इसने उकसाया, बच्चों को इसने खराब किया, खानदानों को इसने तबाह किया, और आज भी उस चीज को एडमिट कर रहे हैं।
آج بھی اس چیز کے اوپر وہ قائم ہے. آپ ان کی باتیں سن لیں. اس کی آج کل کی ٹویٹ کیا ہے؟ کل کی ٹویٹ یہ ہے کہ میں بڑے مؤدبانہ کہہ رہا ہوں, مجھے اگر نہ لانے دیا تو پاکستان تباہ ہو جائے گا. یعنی ہاؤ کین یو تھنک لائک دس کہ اگر میں نہیں ہوں تو ملک تباہ ہو جائے گا, اگر مجھے نہیں لایا گیا تو ملک کے ساتھ یہ ہو جائے گا. تو دس از واٹ ہی تھنکس, اور اسی وجہ سے یہ ساری چیزیں جو پچھلی ہوئی ہیں اس نے کر کے دی ہیں. بیرسٹر عامر صاحب, آپ مجھے بتائیے کہ what is the exactly right way, عوام کریں گے یہ فیصلہ کہ کس کو پولیٹیکلی وائپ آؤٹ کرنا ہے اور کس کو پولیٹیکلی الیکٹ کر کے اقتدار کے ایوانوں میں بٹھانا ہے, یا یہ فیصلہ جو ہے وہ سیاسی جماعتیں اور حکومت ابھی خود سے کر لیں؟ کریں گے کس نے حکومت سنبھالنی ہے, کسے حکومت سے نکالنا ہے, یہ فیصلہ ان کا ہوگا. لیکن ملک کے اندر قانون بھی ہے, اگر کوئی قانون کی خلاف ورزی کرے گا تو قانون بھی فیصلہ کرتا ہے. ابھی تک تو عمران خان کے اوپر کوئی ایسا نہیں ہے قدغن کہ وہ انتخاب کے اندر حصہ نہ لے سکے, لیکن اگر عدالتوں نے فیصلہ کر دیا تو پھر انہیں بھی وہ کوئی کسی سے بڑھ کے تو نہیں ہے. میاں نواز شریف نے پچھلے الیکشنز نہیں لڑے, محترمہ بے نظیر بھٹو کو ایک دفعہ جب یہ مشرف کے دور میں پیپلز پارٹی پہ پابندی لگا دی گئی تھی, ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز بنا کے قانون کے اندر راستے سیاسی قوتیں تلاش کرتی ہیں. دیکھیے ایک چیز بہت ضروری ہے سمجھنے کی, پیپلز پارٹی سے سٹرونگ نظریہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا کسی کے پاس نہیں ہے, لیکن اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونا ایک اور بات ہے اور فوج مخالف بیانیاں رکھنا ایک اور بات ہے. حکومت مخالف بیانیاں ایک اور چیز ہے اور ریاست مخالف بیانیاں بنانا ایک اور چیز ہے. اور اگر کوئی شخص ریاست مخالف بیانیاں اور فوج مخالف بیانیاں بنا کے چلتا ہے اور ملک کے اندر یہ جو آگ و خون کا دریا وہ بنانے کی کوشش کرتا ہے تو اس کے خلاف قانون آئے گا. میں سمجھتا ہوں اس حکومت نے بڑے ہی تعامل کے ساتھ کسی بھی قسم کی جلدی نہیں کی, کوئی اسپیشل کورٹ کے اندر نہیں گئی, نہ کسی قسم کا کسی کو پکڑنے کی کوشش کی ہے. آج تک تحریک انصاف کے چیئرمین کو کھل کھیلنے کی اجازت ملی, بیانات بھی دیے, وگرنہ پاکستان کے اندر کون فوج کو کہہ سکتا تھا جانور, میر جعفر, میر صادق, انہیں کو کہنے کی یہ جرأت اور ہمت رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں قانون جو فیصلہ کرے گا پی ٹی آئی کے چیئرمین کے اوپر بھی وہ لاگو ہوگا. اگر قانون نے فیصلہ پی ٹی آئی کے چیئرمین کے خلاف ممکنہ طور پر آنے والا کوئی بھی فیصلہ, کیا پی ٹی آئی بطور جماعت الیکشنز میں حصہ لینے یا نہ لینے کا, یہ دو سیپریٹ معاملات ہیں. اب ذرا آپ مجھے یہ بھی بتا دیں کہ آپ لوگ ظاہر ہے کہ پولیٹیکلی کم از کم پی ڈی ایم اور اس کے اتحادیوں میں یہ کنسنسس ہے کہ جو ان کے تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں وہ ذمہ دار ہیں اس کے, آپ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں, لیکن کیا اس صورت میں اگر کورٹ میں بھی ثابت ہو جاتا ہے کیا تحریک انصاف الیکشن لڑ پائے گی یا نہیں؟ یہ تو فیصلہ تحریک انصاف نے کرنا ہے نا. اگر ضد کے ساتھ تو میں نے آپ کو پہلے بتایا قانونی طور پہ کیا اس کی پابندی کی طرف معاملہ جائے گا؟ نہیں, میرا نہیں خیال کہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے اوپر پابندی لگے گی. ان لوگوں کے اوپر پابندی لگ سکتی ہے یا وہ ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں جنہوں نے سیاسی ہوتے ہوئے دہشت پسندی اور دہشت گردی والا رویہ اپنایا. میں نے آپ کو مثال دی کہ پیپلز پارٹی پہ پابندی لگی, ہمارا تو جو ہوتا تھا تلوار کا نشان وہ چھینا گیا, ہم دوسرے نشان کے ساتھ آگے, ہماری پارٹی کو روکا گیا, ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کے ساتھ آئے. ہم نے کبھی بھی ملک کے اندر نفرت اور انتشار نہیں پھیلایا, قانون کے اندر سے راستہ. یہی سیاسی قوتوں کا کام ہوتا ہے. پی ٹی آئی کے اندر جو پولیٹیکل وزڈم رکھتے ہیں یا پولیٹیکل ذہن رکھتے ہیں انہیں موقع دیا جائے, لیکن اگر شاہ محمود قریشی کو ذلیل کر کے گھر سے نکال دیا جائے, اس کی بات نہ سنی جائے, کوئی بھی پولیٹیکل فگر آنا چاہے اسے بالکل ہی اہمیت نہ دی جائے اور اپنی ڈکٹیٹرشپ رکھی جائے اور اپنے دہشت گرد تیار کر کے تو ٹی ٹی پی کی طرح کی کوئی کام کرنے کی کوشش کی جائے تو پولیٹیکل سسٹم اسے ایکسپٹ نہیں کرے گا, نہ آپ کا آئین اور نہ قانون. اگر تحریک انصاف نے پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ اگلے الیکشنز میں جانا ہے تو اسے پولیٹیکلی رویہ اپنانا پڑے گا. پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ ہم آج بھی پی ٹی آئی کے ساتھ چاہتے ہیں الیکٹورل ریفارمز کے اندر آئے, بات کریں جو اس کا پولیٹیکل ذہن ہے, ہم تو کسی کو نہیں روک رہے. حکومت اور پیپلز پارٹی تو اسپیشلی کسی سیاسی جماعت کے اوپر پابندی کی نہ حمایت کرتی ہے نہ حمایت کرے گی, لیکن اگر کوئی جماعت پولیٹیکل پارٹی رہے نا تو ہم اس کی حمایت کیسے کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم تو طالبان کے خلاف جانے دینے والے ہیں, دہشت گردی کے خلاف. طالبان سے تو کمپیئر نہ کریں, طالبان سے تو کمپیئر نہ کریں. میری بات سنیں. دیکھیے یہ مائنڈ سیٹ کس کا ہے, جی ایچ کیو کے اوپر یا طالبان نے حملہ کیا ہے یا پی ٹی آئی نے حملہ کیا ہے؟ آپ کے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے اوپر, آپ کے سپاہیوں کے اوپر, آپ کی دیکھیے میں نے بارہا کہا ہمیں پھانسی بھی دی گئی
ہم نے حکومت مخالف ضیاء کی حکومت کے خلاف نظریہ رکھا, ہم نے جی ایچ کیو کے خلاف نظریہ نہیں رکھا, ہم نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جنرل حمید گل نے ہمارے خلاف اتحاد بنایا. اگر 102 لوگ ہیں, ان کا معاملہ فوجی عدالتوں میں جا چکا, اس کے لیے جو ہے وہ ثبوت بھی موجود ہے, سول کورٹ سے اس کا اپروول بھی لے لیا گیا, بہت سارے لوگ ہیں جن کی سی سی ٹی وی فوٹیج موجود ہے, لیکن بہت سارے ڈاکٹرز ہیں, وکلاء ہیں, انجینئرز ہیں, کاروباری افراد ہیں, نوجوان ہیں, وہ پاکستانی ہیں. ان کا میرے خیال میں یہ زیادتی ہے کہ اگر کمپیریزن جو ہے وہ ڈائریکٹلی پوری جماعت کے فالوورز کا اس کے ساتھ پولیٹیکلی ایسوسیٹ کرنے والوں کو آپ ڈائریکٹلی جو ہے وہ لنک کر دیں, یہ بہرحال جو ہے وہ ایک زیادتی ہوگی. I have only 2 minutes left. مجھے بھٹی صاحب آپ اور آپ کیونکہ بات نقوی صاحب دیکھیے, میں نے کسی کو نہیں, میں نے اگر جماعت کا سربراہ خود کو ان کے ساتھ الائن کرے گا اور نہ زیادہ, مجھے احترام ہے ان پولیٹیکل ورکرز کا, لیکن وہ پالیٹکس کرنے کے لیے آئے ہیں پارٹی کے اندر. دہشت گردی صاحب سے پوچھے یہ تحریک انصاف میں کیا اس لیے گئے تھے کہ فوج کو حملہ کریں گے یا سیاست کرنے کے لیے گئے تھے؟ اسی طرح کے بیدار ذہن موجود ہیں. بیرسٹر صاحب وقت ختم ہو چکا.